मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह ने एक मिसाल लिखी है कुर्बानी का शौक़ और जज्बा देने के लिए। मौलाना रूम फरमाते हैं कि एक मुरीद आशिक था जिसका नाम कैस था। कैस नामी आशिक मुरीद, चाहत हुई कि यार आज अपने मुर्शिदों को मिलकर आऊँ, मुर्शिदों का दीदार करूँ। मैं यहाँ पर कोई खिताबत का ज़ोर नहीं लगाऊंगा, मैं चाहता हूँ कि ये लफ्ज़ आप बड़े दिल से सुने। और जो अभी तक सोच रहे हैं ना यार कुर्बानी करूँ या ना करूँ, और मैंने एक सादा बात कह रहा हूँ, बिल्कुल मुझे लंबी चौड़ी बात नहीं करनी, सादा बात कह रहा हूँ। जिस बंदे के पास या जिस औरत के पास कमो पेश इस दौर में आधा तोला सोना भी है ना, और उसने कोई कर्ज नहीं देना, जिसके पास आधा तोला सोना भी है, ये नहीं कि वो क्या कमाता है और क्या खर्च करता है, वो अलग बात है। आधे तोले सोने का आज भी अगर कोई मालिक है, उस पर कुर्बानी वाजिब है। 1,18,000 ते रेट होने पहुंचे, ऐसे में वेख के आ रहे हैं। तो बाबा जी फिर आप कहाँ बैठे हैं? कुर्बानी वाजिब है। इस तरफ आपकी तवज्जो चाहूँगा। मैं किसी को हकारा से नहीं कर रहा, लेकिन आपको इस इबादत का अजर बता रहा हूँ। और जब भी हदीस मुबारका मैं बयान करता हूँ ना, मेरा एक अपना जज्बा है। मेरे आका पाक फरमाते कुर्बानी का जानवर जब ज़िबा होता है ना, कुर्बानी का जानवर जब ज़िबा होता है, अब मुझे बताएं आप ईमान के साथ कि वो हम जो ज़िबा करते हैं कुर्बानी का जानवर, क्या वो हवा में होता है कि ज़मीन के साथ होता है? बिल्कुल ज़मीन के साथ लगा होता है। और ज़मीन और उसके गले के दरमियान बस चंद इंच का फासला होता है, चंद इंच का फासला। मेरे आका फरमाते गले से ज़मीन पर जो कतरा पहला गिरता है, उस कतरे के गिरने से पहले रब राज़ी हो जाता है। क्या अब भी इस नेमत से आप मरहूम रहेंगे? तो मैं अर्ज़ करूँ, कैस नामी शख्स जो सच्चा आशिक था, सच्चा मुरीद था, सोचा कि मुर्शिदों से मुलाकात करके आऊँ, मुर्शिदों का दीदार करके आऊँ। पर जो मुर्शिद थे ना, वो किसी के साथ मुलाकात नहीं करते थे। हमारे बुज़ुर्गों में अक्सर बुज़ुर्ग आखिरी उम्र में गोशा नशीन हो जाते। हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह, ये मुल्तान में आपका मज़ार है, आपने अपने विसाल के 3 माह पहले ये ऐलान कर दिया था, मुरीदो मैंने तुम्हें अल्लाह के हवाले किया, तुम मुझे अल्लाह के हवाले करो, अब मुलाकात क़यामत वाले दिन होगी। बस गोशा नशीनी की हिकमत है। कैस अपने गांव से चला, मुर्शिद खाने पर पहुंचा, पैगाम भेजा, जी मैं कैस आया हूं, बड़ी मोहब्बत के साथ सफ़र करके आया हूं, मुर्शिद उनसे कहो कि मुझे दीदार करवाएं। दरवेशों ने कहा जी बात यह है कि हम अपनी मर्ज़ी से तो कुछ नहीं कर सकते। मुर्शिदों ने सख्ती के तौर पर बड़े सख्त लहजे में कहा कि कोई भी आए मैं किसी से नहीं मिलना। कैस ने कहा फिर बात ये है तो फिर यही है कि मैंने भी बगैर मिले जाना नहीं है। ये सिर्फ एक मिसाल समझा रहा हूँ कि कुर्बानी है क्या, कुर्बानी है क्या। अल्लाह अकबर। घर में 5-5 अफराद पे कुर्बानी वाजिब है, पर एक कुर्बानी करके हम जान छुड़ा लेते हैं, बाकी 4 जवाबदेह हैं। उन्हें सवाल होगा कब्र में भी और हशर में भी। वो नबी पाक साहिबुल औला के उम्मती हैं कहलवाने वाले। अल्लाह अकबर कबीरा। उस कैस ने कहा जी मैं भी बगैर मिल के नहीं जाऊँगा। मुर्शिदों ने जनाब पहुंची खबर, मुर्शिदों ने कहा फिर बात ये है, अगर इतना हमारा आशिक है तो हम इसको भी ज़रा आज आजमाएंगे। कहा जी कैसे आजमाएंगे? कहा जी ऐसे करो, अच्छा खाना तैयार करो, दस्तरखान लगाओ, उस कैस को बिठा कर खाना खिलाओ। जनाब ठीक है। जनाब दरवेश आया, खाना लेकर आया जी कैस को। कहा जी कैस जनाब ये खाना खाएं। मुर्शिद ने खाना भेजा है। कैस ने कहा जी खाना बड़ा अच्छा लग रहा है, बड़ा खूबसूरत है, मुर्शिद को मेरी तरफ से शुक्रिया अदा कर दें, लेकिन उनसे ये भी कह दें अल्लाह अकबर मैं यहाँ खाना खाने नहीं आया बल्कि आपसे मिलने आया। खाना वापस कर दिया। खाना वापस गया। मुर्शिद ने कहा अच्छा इतना हमारा आशिक है, चलो इसे और आजमाते हैं। अल्लाह अकबर। औलिया अल्लाह के पास है सब कुछ, औलिया अल्लाह के पास है सब कुछ, पर लेने का चाहिए ढब कुछ, और बहुत जांच लेते हैं फिर देते हैं कुछ। ये अल्लाह वालों की शान होती है। अल्लाह अकबर कबीरा। दिन गुजरते गए, 2 दिन हुए, 3 दिन हुए, कैस ने वो खाना नहीं खाया। रोज़ खाना आता वो ना खाते। अब वहाँ पर एक और भी
کچھ ہوتے ہیں نا پیروں کے پاس لنگر کھانے والے، جو آتے ہی لنگر کھانے کے لیے ہیں، جن کی مراد شورا، ہائے ہائے ویکھیا اک لنگر بولا ہے بچوں کوئی، اونچی بولو ذرا سبحان اللہ، ہم میری 14 علی قوم سبحان اللہ، جو آتے جناب شورا کھانے کے لیے ہیں، کھیر شورا بس پیر کامل ہے، جے کھیر شورا چنگا نہیں تو پیر کامل نہیں، یہ ہماری سوچ کا معیار ہے۔ وہ بھی ایک بیٹھا تھا وہاں، اس نے کہا یار کیسا بندہ یہ کیسا پیر اپنے گھر سے دیسی گھی میں کھانا پکا کر اسے بھیجتے ہیں اور یہ کھاتا ہی نہیں ہے، چلو ایسا نہ کروں میں کل سے کیس بن جاؤں، کھانا تو کھانے کو ملے گا۔ جناب وہ کیس بن کے آ کر بیٹھ گیا، درویشوں نے پھر کھانا لے کر آئے، کہا جی کون ہے کیس؟ اس بروپیے نے کہا جی میں ہوں کیس۔ کھانا دیا گیا، اس نے کھانا بسم اللہ پڑھ کے کھانا کھا لیا۔ یہ دن ہے چوتھا، 3 دن اصلی کیس نے کھانا نہیں کھایا، یہ 2 نمبر کیس نے کھانا کھا کے ڈکار مار کے کہا جی پیروں سے کہیے گا بڑا شکریہ ماشاءاللہ بڑی مہربانی، مجھے بڑی بھوک لگی تھی۔ اچھا درویش نے کہا ٹھیک ہے جی۔ جب واپس گئے نا برتن خالی، تو مرشد نے کہا آج کیس نے کھانا کھا لیا؟ کہا جی ہاں کھا لیا۔ فرمایا پھر ایسے کرو جب کل جانا نا کھانا لے کر تو یہ ساتھ چھری بھی لے جانا۔ یہ مولانا روم کی مثال ہے قربانی کے متعلق، اگر آپ کو سمجھ میں آ جائے تو اللہ پاک قبول فرمائے۔ کہا جی مرشد نے کہا ہے کھانا بھی کھائیے کیس صاحب اور ساتھ اپنے جسم کا کچھ حصہ بھی دیجئے، آج ہمارا جی چاہتا ہے کہ ہم انسانی کباب کھائیں۔ نقلی کیس نے جب کھانا کھا لیا نا تو جب مرشد نے جب پیغام بھیجا تھا درویش کے ذریعے، چھری نکال کر جب درویش نے کہا نا جسم کا حصہ بھی نکال کے دو، اس نے کہا نہیں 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 میں کھانے والا ہوں، اگر کسی سے کچھ لینا تو وہ بیٹھا ہے اصلی کیس، چوری کھانے کے لیے میں ہوں پر خون دینے کے لیے وہ بیٹھا ہے۔ یوں اشارہ کیا، درویش اس کے پاس آ گیا۔ اب یہاں پر اگر اہل 14 کا دل سماعت کر رہا ہے اور میری بات ان کی سماعتوں تک پہنچ رہی ہے، جب اصلی کیس کے پاس جس نے ابھی تک کھانا نہیں کھایا تھا مرشد کے دیدار کی ضد لگا کر اس بندے کے پاس جب درویش پہنچا نہ کہا، درویش نے کہا مرشد کہہ رہے ہیں جسم کا کوئی حصہ کاٹ کر دو، آج ہم نے انسانی کباب کھانے ہیں، تو کیس اٹھ کر جھومنے لگا، ہائے ہائے ہائے، کیس جھومنے لگا، وجد میں آ گیا۔ اس درویش نے کہا پاگل تو نہیں ہو؟ جو نقلی کیس تھا اس نے بھی کہا پاگل تو نہیں ہو؟ تم سے جسم کا حصہ مانگا جا رہا ہے اور تم وجد میں آ رہے ہو؟ اس نے کہا بات چھوڑو، مزہ اس میں ہے کہ محبوب نے کچھ مانگا ہے، محبوب نے کچھ مانگا ہے، محبوب نے کچھ، یہ قربانی محبوب نے مانگی ہے، یہ قربانی محبوب نے مانگی ہے، اور تیرا منہ کیا اور میرا منہ کیا کہ ہم قربانی کریں؟ قربانی نہیں ہوتی اس عیب دار جانور کی جس میں کوئی عیب ہو، اور قربانی نہیں ہوتی اس بندے کی جس کی نیت میں کھوٹ ہو۔ 10 لاکھ کا جانور لے کر کھڑا کر دیں آپ، سب کہیں جناب چاہیے سب بلے بلے تہاڈی کیا بات ہے، اگر نیت میں کھوٹ ہے تو کوئی قربانی نہیں ہے۔ سورہ انعام میں اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں تمہارا خون، تمہارا گوشت، تمہارے جسم کا جو تمہارے جانور کے جسم کا جو سائز ہے وہ نہیں پہنچتا، ہاں دل میں جو تقوی ہے رب کی بارگاہ میں وہی پہنچتا ہے۔ تو کیس نے کہا جی وجد میں آ گیا، اس نے کہا واہ محبوب نے کچھ مانگا تو ہے، یہ بات کرنی تھی، ادھر سے مرشد کریم بھی آ گئے، دیدار بھی کروایا، سینے سے بھی لگایا، اور اصلی اور نقلی کی پہچان بھی بتائی، اور یقین کریں ہم سب وہی چوری کھانے والے کیس ہیں۔ جب ہم سے کوئی کہا جائے کہ زکوٰۃ نکالو پھر ہمارے پاس بہانے ہوتے ہیں، جب ہمیں کہا جائے عشر نکالو تو پھر ہمارے پاس بہانے ہوتے ہیں، جب کہا جائے قربانی کرو تو پورے گھر کی طرف سے قربانی ہوتی، حالانکہ ہر فرد کے پاس، ہر گھر کے جوڑے کے پاس سونا بھی ہے، پیسے بھی ہیں، جمع بھی ہیں، پھر کیوں کرتے ہو ایسا؟ اگر آج اسی وقت تیری جان نکل جائے تو پھر تیرا جو پیسہ وہ پڑا ہوا ہے ٹرنکوں کے اندر، ڈک کے اندر، وہ کس کے پاس جائے گا؟ بابا نہ تو اپنا مالک ہے نہ تو اپنے مال کا مالک ہے، یہ مال بھی اللہ کا ہے، تیرا جسم بھی اللہ کا ہے۔ خوشی کے ساتھ یہ جو سال کے بعد ایسے اہتمام ہوتے ہیں نا، عشر کے ہو جائیں، قربانی کا ہو جائے یا زکوٰۃ کا مرحلہ ہو جائے، تو خوشی کے ساتھ کیا کر کے میرے رب نے مجھے قبول کر لیا ہے۔
اگر کسی کو برا لگا ہو تو پھر میں معافی چاہتا ہوں اپنے انداز پر، ورنہ بات پر کوئی معافی نہیں ہے۔ گل سونے دی معافی کا دی بھائی، تھوڑا منہ بہتا سونا جناب میں معافی مانگا تھوڑے کو نہ، اپنے انداز کی معافی مانگ سکتا ہوں کہ میرا انداز کسی کو اچھا نہ لگے، پر بات ہے شریعت کی، اس میں کوئی معافی نہیں۔ آج بھی ایسے ہے، کل بھی ایسے ہے۔ ہاں امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ جب بادشاہ وقت نے کہا نا تم بادشاہ کے ساتھ بحث کرتے ہو، امام احمد بن حنبل نے کہا کون بادشاہ؟ کہا میں بادشاہ، فرمایا تم سے بڑا بادشاہ میرا محمد مصطفیٰ ہے، میں ان کی بات کرتا ہوں، تو ان سے بڑا بادشاہ ہے، بول۔ زبان بند ہوگی وہیں پر۔ تو ہمارے جو ہلے بہانے نا وہ سب چھوڑ دیں۔ 8 لوگ ہیں گھر میں، 8 فرد ہیں، 8 پر اگر قربانی واجب ہے تو 8 کو کرنی چاہیے، تاکہ اللہ پاک کا محبوب راضی ہو جائے۔ کھانے کا مقصد گوشت نہیں ہوتا۔ اللہ پاک قبول فرمائے، اللہ میری حاضری قبول فرمائے، آپ سب کو سلامت رکھے۔ وما علینا الا البلاغ۔